नाज़रीन ग्रामी, मौत का जायका हर जी रूह ने चखना है। मरने के बाद कब्र से लेकर आखिरत तक के तमाम मराहिल बड़े सख्त हैं, इसलिए उनमें कामयाबी हासिल करने के लिए तैयारी करनी बहुत जरूरी है। प्यारे भाइयों, अपने लिए खुद तैयारी करो, गफलत ना करो। आप पूछेंगे कि तैयारी क्या है, क्या तैयारी करें? मेरे प्यारे भाइयों, जिन लोगों के हकूक़ व फराइज़ तुम्हारे जिम्मा हैं, उनका जायजा लो। अगर अदा नहीं किए तो अदा करो। फराइज़ को जाया किया है तो अल्लाह ताला से तौबा करो और आइंदा के लिए उन फराइज को जाया ना करने का अल्लाह से अहद करो। अगर नमाजें नहीं पढ़ी थी तो नमाजों को कज़ा करो। रोजे नहीं रखे थे तो रोजे रखो। पिछले सालों की ज़कात अदा नहीं की थी तो हिसाब करके तमाम ज़कात अदा करो। हज नहीं किया था तो हज करो। किसी से रिश्वत ली थी, किसी की कोई चीज गज़ब की थी, किसी के कुछ माली हकूक़ गज़ब किए थे, उससे मुआफ करवाओ या उसे अदा करो। प्यारे दोस्तों, ये वाकया नबी अलैहिस्सलातो वस्सलाम की जिंदगी पाक के हवाला से है कि जब रजब अल मुरज्जब की 27वीं शब सिलसिला मिराज अल्लाह ताला ने अपने पाक हबीब को अपने दीदारे पाक और अजीम कुदरतों के मुशाहिदा के अलावा मुजरमों के अजाब का मुआयना भी कराया, ताकि आप अलैहिस्सलातो वस्सलाम की उम्मत उन जराइम से महफूज रहकर उनके हौलनाक अजाब से बचते रहें। प्यारे दोस्तों, बड़े गौर और तवज्जो से सुने और अपनी जानों और अपने अहलो याल को दोज़ख के अजाब से बचाने की भरपूर कोशिश करें। वाकया का बाकायदा आगाज करता हूँ। शब-ए मिराज हजूर अलैहिस्सलातो वस्सलाम का गुजर एक ऐसी कौम पर हुआ जिसके सर पत्थर से फोड़े जा रहे थे और सर फोड़े जाने के बाद फिर अपनी असली हालत में हो जाते थे और ये सिलसिला जरा बंद नहीं होता था। हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से फरमाया, ऐ जिब्राईल, ये कौन लोग हैं? हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के प्यारे हबीब, ये वो लोग हैं जो नमाज से गफलत करते थे। इसके बाद आप अलैहिस्सलातो वस्सलाम का एक और कौम पर से गुजर हुआ जिसकी शर्मगाहों पर आगे पीछे चेथड़े लिपटे हुए थे और वो हिवानों की तरह कांटे, ज़कूम और जहन्नुम के पत्थर खा रहे थे। आप अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने हजरत जिब्राईल से फरमाया, ऐ जिब्राईल, ये कौन लोग हैं? हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के नबी, ये वो लोग हैं जो अपने अमवाल की ज़कात नहीं निकालते थे। इसके बाद एक और कौम पर से आप अलैहिस्सलातो वस्सलाम का गुजर हुआ जिसके सामने एक हंडिया में पका हुआ गोश्त रखा हुआ था और एक हंडिया में कच्चा और सड़ा हुआ गोश्त रखा हुआ था और वो लोग सड़ा हुआ खबीस गोश्त खा रहे थे मगर पका हुआ नफीस गोश्त नहीं खा रहे थे। दरियाफ्त करने पर हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ए अल्लाह के प्यारे हबीब, ये वो मर्द हैं जिनके पास हलाल बीवियां थीं और ये बदकार औरतों के पास रातें गुजारते थे और ये वो औरतें हैं जो अपने हलाल शोहरों को छोड़कर बदकिरदार मर्दों के पास रातें गुजारती थीं। इसके बाद नबी अलैहिस्सलातो वस्सलाम का एक और कौम पर से गुजर हुआ। वो लोग खून की नहर में तैर रहे थे और पत्थर खा रहे थे। हजूर अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने हजरत जिब्राईल से दरियाफ्त किया, ऐ जिब्राईल, ये कौन लोग हैं? हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ अल्लाह के प्यारे हबीब, ये सूद खोर हैं। नीज नबी अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने सूद खोरों को इस हाल में भी देखा कि उनके पेट कोठड़ियों जैसे हैं जिनमें सांप दिखाई देते हैं और जब उनमें से कोई उठता है तो फौरन गिर पड़ता है।
اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک اور قوم پر گزر ہوا جس کی زبانیں اور ہونٹ لوہے کی کینچیوں سے کاٹے جاتے تھے۔ دریافت کرنے پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے اللہ کے پیارے حبیب، یہ وہ فتنہ پرور لوگ ہیں جو لوگوں کو نصیحت کرتے تھے مگر خود عمل نہیں کرتے تھے۔ اس کے بعد ایک اور قوم پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ہوا جس کے تانبے کے ناخن تھے، ان سے وہ اپنے چہروں اور سینوں کو زخمی کر رہے تھے۔ دریافت کرنے پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے اللہ کے پیارے حبیب، یہ چغل خور ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے اور ان کی عزت کے درپے ہوتے تھے۔ چغل خوروں کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حال میں بھی دیکھا کہ ان کے پہلوؤں کا گوشت کاٹا جاتا ہے اور وہ اس کو کھاتے ہیں، اور ان کو کہا جاتا ہے کھاؤ جیسے دنیا میں تم اپنے بھائی کا گوشت کھاتے تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ کے پیارے رسول، یہ لوگوں کی غیبت کرنے والے چغل خور ہیں۔ اس کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ایک شخص پر ہوا جس نے لکڑیوں کا ایک بڑا گٹھا جمع کر رکھا ہے اور وہ اٹھا نہیں سکتا، لیکن اس کے باوجود اس میں اور لاد کر رکھتا ہے۔ دریافت کرنے پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے اللہ کے پیارے حبیب، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں سے یہ وہ شخص ہے جس کے پاس لوگوں کی اتنی امانتیں تھیں کہ جن کو ادا نہیں کر سکتا تھا، لیکن اس کے باوجود اور اکٹھی کرتا رہتا تھا۔ اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ایک پتھر پر ہوا جس سے ایک بیل نکلتا ہے اور پھر اس پتھر میں داخل ہونا چاہتا ہے لیکن داخل نہیں ہو سکتا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دریافت کرنے پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے اللہ کے پیارے رسول، یہ اس شخص کا حال ہے جو منہ سے ایسی بات نکالتا تھا جس پر اسے ندامت ہوتی تھی لیکن پھر اسے واپس نہیں لٹا سکتا تھا۔ اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر ایک اور قوم پر ہوا جن کے چہرے اونٹ کی طرح تھے اور وہ لوگ آگ کے انگارے منہ میں ڈال رہے تھے جو ان کے پیچھے سے نکلتے تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دریافت کرنے پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے اللہ کے پیارے حبیب، یہ یتیموں کا مال کھانے والے ہیں۔ اس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ ایک دسترخوان پر پاکیزہ گوشت ہے اور ایک دسترخوان پر بدبودار گوشت، اور کئی لوگ پاکیزہ گوشت کو چھوڑ کر بدبودار گوشت کھا رہے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا، اے جبرائیل، یہ کون لوگ ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یہ وہ لوگ ہیں جو حلال چھوڑتے تھے اور حرام کھاتے تھے۔ اس کے بعد نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کا ایک گروہ دیکھا کہ وہ چھاتیوں کے بل لٹکی ہوئی ہیں۔ دریافت کرنے پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے اللہ کے پیارے حبیب، یہ وہ عورتیں ہیں جو خاوندوں کے نکاح میں ہوتے ہوئے بدکاری کرتی تھیں اور حرامی بچوں کو ان کی اولاد میں داخل کرتی تھیں۔ اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں کا ایک اور گروہ دیکھا کہ سر کے بالوں کے بل لٹکی ہوئی ہیں اور ان کے نیچے آگ سلگ رہی ہے جو ان کے بدن کو کھائے جاتی ہے۔ دریافت کرنے پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے اللہ کے پیارے رسول، یہ وہ عورتیں ہیں جو پردہ نہیں کرتی تھیں اور اپنے خاوندوں کے سوا غیر مردوں کے لیے بناؤ سنگار
گزار کرتی تھیں اور بے پردہ ہو کر ان کو اپنی زینت و آرائش دکھاتی تھیں۔ دوسری حدیث میں ہے کہ جو عورت سرما لگا کر غیر محرم کو دکھاتی ہے اللہ اس کا منہ کالا کرے گا اور اس کی قبر کو دوزخ کا گڑھا بنا دیا جائے گا۔ اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں کا ایک اور گروہ دیکھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ ان کا قطران کا لباس ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے دریافت فرمایا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، اے اللہ کے پیارے رسول، یہ وہ عورتیں ہیں جو مردوں پر بہن اور واویلا کرتی تھیں۔ استغفر اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان کبیح کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے جن کا عذاب بڑا سخت ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو عذاب قبر سے محفوظ فرمائے اور قیامت کے عذاب سے بھی محفوظ فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے۔ آمین ثم آمین۔